السلام علیکم. دوش کمرہ شاہ صاحب کی نظر، محبت ہے ایک جرم دلچسپ ایسا، محبت ہے ایک جرم دلچسپ ایسا کہ ہر فرد اس جرم کا مرتکب ہے. محبت ہے ایک جرم دلچسپ ایسا کہ ہر فرد اس جرم کا مرتکب ہے. کرامت ہے ساتھی تیرے میں کدے کی، یہاں وہ بھی پیتا ہے جو مرتکب ہے. ایک لاس کے چنشے، ایک روز کریں گے وہ کرم، آس ہے مجھ کو. ایک روز کریں گے وہ کرم، آس ہے مجھ کو. رکھیں گے محبت کا بھرم، آس ہے مجھ کو. ایک روز کریں گے وہ کرم، آس ہے مجھ کو. رکھیں گے محبت کا بھرم، آس ہے مجھ کو. اور دیدار کرانے کے لیے چشم حزین کو، دیدار کرانے کے لیے چشم حزین کو، دکھلائیں گے رخشاہ امم، آس ہے مجھ کو. اور محبوب کی محبوب نگاہوں کی ادا سے، محبوب کی محبوب نگاہوں کی ادا سے تقدیر کے سب سلجھیں گے خم، آس ہے مجھ کو. محبوب کی محبوب نگاہوں کی ادا سے تقدیر کے سب سلجھیں گے خم، آس ہے مجھ کو. وہ روز سعید آئے گا ایک بار دوبارہ، ایک بار پہلے ہٹ پایا اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. وہ روز سعید آئے گا ایک بار دوبارہ، میں جاؤں گا پھر سوئے حرم، آس ہے مجھ کو. وہ روز سعید آئے گا ایک بار دوبارہ، میں جاؤں گا پھر سوئے حرم، آس ہے مجھ کو. اور تحریر یہ ہو جائے گی مقبول یقیناً، تحریر یہ ہو جائے گی مقبول یقیناً، مایوس نہ ہو میرے قلم، آس ہے مجھ کو. تحریر یہ ہو جائے گی مقبول یقیناً، مایوس نہ ہو میرے قلم، آس ہے مجھ کو. اور بن جائے گی بخشش کے لیے ایک بہانہ، بن جائے گی بخشش کے لیے ایک بہانہ، یہ نعت جو کرتا ہوں رقم، آس ہے مجھ کو. بن جائے گی بخشش کے لیے ایک بہانہ، یہ نعت جو کرتا ہوں رقم، آس ہے مجھ کو. بیدار صاحب، بیدار میرا بخت بھی ہو جائے گا عاجز، بیدار میرا بخت بھی ہو جائے گا عاجز، مٹ جائیں گے سب رنج و الم، آس ہے مجھ کو. ایک روز کریں گے وہ کرم، آس ہے مجھ کو.